बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टोरी आइलैंड के सभी सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके। मैं 1987 से मरीज़ों के इलाज से मुंसलिक हूँ। करीबन 36 साल तक शोबे तिब का उस्ताद रहा हूँ। मरीज़ों को अपने वार्ड में मरते देखता रहा, मगर उनमें से कोई मरकर दोबारा ज़िंदा ना हुआ। मेडिकल के तलबा को मौत की निशानियाँ पढ़ाईं। उनमें से आँख की पुतली का फैल जाना मौत की निशानियों में से एक है, जिनको हम ब्रेन डेड में शुमार करते हैं। 1980 में डेरा गाजी खान में तबलीगी इज्तिमा था। टेलीफोन पर इत्तला मिली कि हाजी साहब सख्त बीमार हैं, आकर देखें। चुनाचा मैं और प्रोफेसर काजी अब्दुल वाहिद मरहूम दोनों डेरा गए तो हाजी साहब बहुत कमज़ोरी की हालत में बिस्तर पर सो रहे थे और रफ़ाए हाजत के रास्ते से खून जारी था। हम दोनों ने हाजी साहब से मुल्तान चलने की दरख्वास्त की, जो उन्होंने मान ली। नश्तर हस्पताल में इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में दाखिल कराकर सर्जन साहब से मशवरा किया तो पता चला कि हाजी साहब के मैदे के ज़ख्म से खून आ रहा है। ऑपरेशन ज़रूरी है। जब दिल की कैफियत मॉनिटर की गई तो दिल की रफ्तार, ब्लड प्रेशर और नब्ज़ तसल्ली बख्श नहीं थी। सर्जन ने लिख दिया कि खून की कमी की वजह से ऑपरेशन नहीं हो सकता। चुनाचा खून के लिए बंदोबस्त किया गया। हाजी साहब से मोहब्बत करने वालों ने तो खून देने के लिए लाइनें लगा दी। कई हजरात ने 2-2 बोतलें खून दी। चुनाचा चंद मिनटों में खुद की 150 बोतलों का बंदोबस्त हो गया। दोनों बाजुओं और पाँव से 4 खून की बोतलें बैक वक्त चल रही थीं। इसके सिवा हाजी साहब का इलाज मुमकिन ना था। नश्तर की जामे मस्जिद में पाकिस्तान भर से लोग आए हुए थे और उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ की जा रही थी। दोस्तों को मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा इत्तला कर दी। उन्होंने हरमैन शरीफैन में दुआ का बंदोबस्त कर दिया। मैं अक्सर हाजी साहब की खिदमत में हाजिरी देता रहा। उनका बिस्तर हर वक्त खून से भरा रहता था। मुझे याद है कि मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह अयादत के लिए तशरीफ़ लाए तो हाजी साहब ने अपनी कैफियत बताई और पूछा कि इस हालत में नमाज कैसे अदा करूं। तो मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इसी हालत में तयम्मुम करके नमाज पढ़ें, क़ज़ा ना करें। हाजी साहब की ये हालत कई दिन तक रही। आखिर एक दिन असर के वक्त कमरे में काफ़ी सीनियर डॉक्टर खड़े थे। मैं भी वहाँ था। हाजी साहब ने डॉक्टर मोहम्मद तैयब साहब लाहौर वाले से कहा कि मेरे जाने का वक्त है, मुझे 6 कलमे पढ़ाएं। हाजी साहब ने 6 कलमे पढ़े और इसके बाद चुप कर गए। लोगों ने रोना शुरू कर दिया। दिल के मॉनिटर मौत के आसार बता रहे थे। मैंने लोगों से कहा कि बाहर जाकर रोएं। चुनाचा सब बाहर चले गए। मैंने तफसील से हाजी साहब का मुआयना किया। दिल और फेफड़ों ने काम बंद कर दिया था। आंखों की पुतली फैल चुकी थी और बैटरी की रोशनी से कोई हरकत नहीं थी। नर्स रुई ले आई। हमने हाजी साहब का खून साफ किया, बिस्तर को, जिस्म को साफ किया और खून की 4 बोतलें निकाल दी। हाजी साहब का पहलू एक तरफ करके साफ किया, फिर दूसरे पहलू पर लिटाकर दूसरा पहलू साफ किया। बिस्तर की चादर को बदला और जब अच्छी तरह साफ करने के बाद हाजी साहब को सीधा लिटाया तो हाजी साहब ने बोलना शुरू कर दिया और पहला कलाम जो था वो ये कि सब अल्लाह से होने का यकीन पैदा कर लो। ये बात हाजी साहब ने 3 मरतबा दोहराई। अफसोस कि उस वक्त कोई मर्द नहीं था जिसको मैं इस बात का गवाह पेश करता। जब ये बात हाजी साहब ने 3 दफ़ा की तो मैंने कहा, हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम, आप कैसे हैं?
حاجی صاحب نے وعلیکم السلام کہا اور فرمایا میں ٹھیک ہوں۔ اس کے بعد میں نے نبض دیکھی، بلڈ پریشر چیک کیا اور دل کا مانیٹر لگایا تو اب تو سب ٹھیک تھا۔ مجھے اس بات کا یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے باہر جا کر رونے والوں کو بتایا کہ حاجی صاحب زندہ ہیں، مگر کسی نے نہ مانا۔ میں ان میں سے ایک کو اندر پکڑ کر لایا۔ اس نے حاجی صاحب کو زندہ دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیا اور باہر جا کر سب کو بتایا تو لوگوں نے رونا بند کر دیا۔ خون کی بوتلیں پھر جاری کر دی گئیں۔ سرجن صاحب کو بلا کر دوبارہ حاجی صاحب کو دکھایا تو وہ مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا یہ وہی مریض ہے؟ اس کا دل بدل گیا ہے۔ حاجی صاحب کا تقریباً 3 گھنٹے آپریشن ہوا۔ آپریشن روم کے ساتھ سرجن روم میں ہم سب دعا کرتے رہے۔ حاجی صاحب کا منا لگاتار نوافل پڑھتا رہا۔ پھر حاجی صاحب کو 3 گھنٹے کے بعد باہر لایا گیا۔ ان کی صحت یابی کی رفتار اتنی زیادہ تھی کہ چھٹے دن میرے گھر آ گئے، مجھے ہدیہ دیا اور شکریہ ادا کیا۔ میں نے اکرام کرنے کی اجازت مانگی تو انہوں نے روک دیا۔ میں نے آپریشن کے ٹانکوں کا پوچھا جو آپریشن کے 10 دن بعد کاٹے جانے تھے، تو انہوں نے اپنے پیٹ سے کپڑا اوپر کیا تو کوئی ٹانکا نہیں تھا، صرف پرانے آپریشن کی لکیر نظر آ رہی تھی۔ پھر میں نے پوچھا کہ آپ نے 6 کلمے ہمارے سامنے پڑھے، پھر آپ مر گئے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں، 2 فرشتے مجھے جنت البقیع میں لے گئے، میری قبر کی جگہ بتائی۔ اسی دوران تیسرا فرشتہ آیا، اس نے کہا کہ ان کو واپس لے جائیں، انہوں نے اور کام کرنا ہے۔ تو میں نشتر اسپتال واپس آ گیا۔ نشتر اسپتال میں بیماری کے دوران حاجی صاحب کو 70 کے قریب خون کی بوتلیں لگیں۔ یہ اندازہ لگانا کہ حاجی صاحب کتنی دیر مردہ رہے مشکل ہے، اندازاً 15 منٹ یا زیادہ ہوں گے۔ چند سال قبل ہمارے ہڈی جوڑ کے پروفیسر کھیلتے ہوئے میدان میں بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ان کو فوری ہسپتال لایا گیا۔ ان کی دل کی حرکت کو چالو کر دیا گیا جس سے وہ زندہ ہو گئے، مگر چند منٹ دماغ کو خون نہ ملنے کی وجہ سے برین ڈیڈ ہو گیا۔ اور یہ پروفیسر صاحب زندہ ہیں، چل پھر رہے ہیں مگر پہچان نہیں سکتے، اپنے بچوں، بیوی، نوکروں کو بھول چکے ہیں، ان کی نوکری ختم ہو گئی اور چند سالوں سے گھر میں رہ رہے ہیں۔ یہ ہے فرق ایک دنیا دار میں اور ایک دائی کے درمیان۔ دائی کافی دیر مرنے کے بعد جب زندہ ہوتا ہے تو ٹھیک ہوتا ہے، کیونکہ حاجی صاحب کو مر کر زندہ ہوئے 24 سال ہو گئے ہیں۔ اسی طرح کا واقعہ کافی عرصہ پہلے طاہر شاہ صاحب کوئٹہ والے کے ساتھ ہوا تھا۔ جب بھی میں رائے گنج جاتا تھا تو بتایا جاتا کہ طاہر شاہ صاحب کافی دیر مرنے کے بعد زندہ ہوئے۔ شاہ صاحب دعوت کے کام میں کوئٹہ میں مشہور تھے، سول سیکریٹریٹ میں ملازم تھے اور دعوت کے کام کو اوڑھنا بچھونا بنائے ہوا تھا۔ شاہ صاحب کو دل کا دورہ پڑا، ہسپتال میں داخل ہوئے اور وہاں ایک فرشتے نے آ کر ان کو بتایا کہ احکم الحاکمین کے پاس چلنا ہے۔ شاہ صاحب ہسپتال میں مر چکے تھے۔ ان کو گھر لے جانے کے لیے گاڑی کا بندوبست کیا گیا۔ اسٹریچر پر ان کی میت کو ڈال کر گاڑی میں رکھا گیا۔ گاڑی چل پڑی۔ اسی دوران شاہ صاحب کی روح واپس جسم میں آ گئی تھی۔ وہ گاڑی میں اٹھ بیٹھے۔ گاڑی کا ڈرائیور اور ساتھ بیٹھے ہوئے رشتے دار ڈر کے مارے ان کو تنہا چھوڑ گئے۔ شاہ صاحب نے گاڑی سے اتر کر رکشے والے کو بلایا۔ جب رکشہ قریب آیا تو گاڑی کے ڈرائیور نے رکشے والے کو بھگا دیا۔ مجبور ہو کر شاہ صاحب پیدل گھر کی طرف چل پڑے۔ جب گھر پہنچے تو گھر والے ڈر سے گھر خالی کر گئے۔ شاہ صاحب نے اپنی بیوی کو بلایا اور بتایا کہ میں مرا نہیں تھا، ڈاکٹروں نے غلط بتایا تھا۔ بڑی کوشش سے ان کی اہلیہ ان کے پاس آئیں اور حالات آہستہ آہستہ ٹھیک ہو گئے۔ 1990 میں میرے جماعت کی تشکیل کوئٹہ میں ہوئی۔ وہاں طاہر شاہ صاحب بیٹھے تھے، ان کو بلایا۔ وہ دوسرے دن صبح کے وقت ہماری جماعت کو مسجد میں ملے اور انہوں نے اوپر والے حالات سنائے جو ہماری جماعت نے سنے۔ شاہ صاحب نے ہمیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا دین سب سے پیارا ہے۔ جو دین کی محنت میں لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے پیار کرتے ہیں اور زندگی بھی بڑھا دیتے ہیں۔ یہ 2 واقعات اس چیز کا ثبوت ہیں۔